الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. اسلامی و دینی بھائی، عزیز طلبہ، محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماں اور بہنوں، پچھلے جمعے کے خطبے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک خاص خصلت کریمانہ اور اس کے تعلق سے اللہ رب العزت نے جو اپنی کتاب میں تذکرہ فرمایا ہے کہ ہم نے اس آخری امت کے لیے جس نبی کا انتخاب کیا ہے، وہ نبی اور وہ رسول انتہائی رحم دل ہے، مشفق ہے، مہربان ہے تمام انسانیت کے لیے، اور یہ نبی تند مزاج نہیں ہے، سخت مزاج نہیں ہے، سنگ دل اور پتھر دل نہیں ہے. اللہ رب العزت نے اس نبی کے دل میں انسانیت کے تعلق سے رافت رکھی ہے، رحم دلی رکھی ہے، شفقت اس نبی کو عطا فرمائی گئی. آج کے اس خطبے میں بھی اسی نبی رحمت کے تعلق سے کچھ گفتگو ہوگی. میں نے ابھی ابھی آپ کے سامنے جس آیت کریمہ کی تلاوت کی ہے، اس آیت کریمہ میں اللہ رب العزت نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر خیر فرمایا، بلکہ اللہ رب العزت نے بطور احسان یہ بات ذکر فرمائی ہے کہ آپ کی قوم کے لوگ کفار اور مشرکین اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا دشمن سمجھتے تھے، اپنے لیے زحمت تصور کرتے تھے کہ ہمارے اوپر جو کچھ پریشانیاں آ رہی ہیں وہ اس نبی کے آنے کی وجہ سے آ رہی ہے، اس نبی کے آنے کے بعد ہمارے آپس کے تعلقات خراب ہو گئے ہیں، بھائی سے بھائی جدا ہو گئے ہیں، ایک خاندان دوسرے خاندان سے الگ ہو گیا ہے، ایک شخص دوسرے شخص سے جنگ کرنے کے لیے آمادہ ہے. یہ ساری جو پریشانیاں ہماری قوم کے اندر آئی ہوئی ہیں وہ یہ سمجھتے تھے، ان پریشانیوں کا سرچشمہ اور اس کا منبع اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے. لیکن اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا
कि ये तस्वूर ये ख्याल सिरे से गलत है कि हमने जिसे तुम्हारे लिए नबी और रसूल बनाकर भेजा है उसकी वजह से तुम पर ये परेशानी आ रही है, या वो तुम्हें परेशानी में मुब्तला करना चाहता है, मशक्कत में डालना चाहता है, वो तुम्हारा खैर खा नहीं है, दुनिया और आखिरत दोनों जहान में तुम्हारी खैर खाही नहीं चाहता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस आयत करीमा में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चार सिफात का जिक्र फरमाया। इरशाद होता है लकद जाअकुम रसूलुम मिन अन्फुसिकुम, यकीनन तुम्हारे पास रसूल आया है। लकद जाअकुम ये खिताब किया गया है, किसके लिए ये खिताब है, इसके अव्वलीन मुखातब कौन है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौम के सारे लोग इसके मुखातब हैं, चाहे वो मुसलमान हुए या मुसलमान नहीं हुए, सारी अरब को इसकी अव्वलीन मुखातब है और अरबों के वास्ते से कयामत तक आने वाले सारे इंसान इसके मुखातब हैं। अक्सर मुफस्सरीन की यही राय है कि इस आयत में जो खिताब किया गया है कुम तुम्हारे पास, इससे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौम के सारे लोग मुराद हैं। कहा कि तुम्हारे पास रसूल आया है, मिन अन्फुसिकुम, वो रसूल कहीं और से नहीं अल्लाह रब्बुल इज्जत ने भेजा है, तुम्हारी अपनी ही जिंस से है, तुम्हारी कौम से उसका ताल्लुक है, तुम उस नबी और रसूल के नसब को भी जानते हो, हसब को भी जानते हो, उसकी उसकी आदत और उसके अखलाक से भी वाकिफ हो। हमने किसी और कौम से नबी और रसूल बनाकर तुम्हारे पास नहीं भेजा है कि तुम्हें उसको समझने में परेशानी हो, तकलीफ हो, दुश्वारी हो, ये तो हमने तुम्हारे ही कौम से और तुम्हारी जिंस से, तुम भी इंसान हो और ये भी इंसान है, इसको हमने रसूल बनाकर भेजा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन्नों में से नहीं थे, आप फरिश्तों में से नहीं थे, आप इंसान थे। आयत का साफ और वाज़े मफहूम है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसान थे, लेकिन अफसोस की बात यह है कि मुसलमानों की एक बड़ी तादाद है जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इंसान मानने के लिए तैयार नहीं, इनकार करती है, और जो ये कहे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसान है वो गुस्ताखे रसूल है, अल्लाह के रसूल से मोहब्बत नहीं रखता है, उससे अकीदत नहीं रखता है, अल्लाह के रसूल की शान में गुस्ताखी करने वाला तसव्वुर किया जाता है जो अगर ये कह दे कि अल्लाह के रसूल सल्लम इंसान है। यही एक मकाम नहीं है कुरान, बेशुमार आयात है, अगर उनको इकट्ठा किया जाए और गुफ्तगू की जाए और वैसे ज्यादा वाज़े लफ्ज क्या हो सकता है। दूसरे मकाम पर सुनाया कुल इन्नमा अना बशरु मिस्लुकुम, ऐ नबी आप सारे लोगों को यह बता दीजिए कि मैं तुम्हारे ही जैसा इंसान हूं, मेरे और तुम्हारे दरमियान इंसान होने में कोई फर्क नहीं है। फर्क किस चीज में है? फर्क ओहदे और मनसब है। हमारे मुल्क का जो सदर होता है सदर जमहूरियत या प्राइम मिनिस्टर होता है वो भी इंसान होता है, हमारे और उसके दरमियान फर्क किस चीज का होता है? फर्क ओहदे और मनसब का है। वो इस मुल्क का सबसे बड़ा शहरी है, इसलिए कि उसके पास सदारत का होता है, इसलिए इस मुल्क का सबसे बड़ा शहरी है, लेकिन हमारे पास वो सदारत का होता नहीं है, हमारा वो मकाम नहीं हो सकता, लेकिन इंसान होने में कोई फर्क है?
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان ہمارے درمیان فرق عہدے اور منصب کا ہے. آگے فرمایا یوحا الی انما الہکم الہ واحد, میرے اور تمہارے درمیان فرق یہ ہے کہ میرے پاس اللہ کی طرف سے وحی آتی ہے, میں اللہ کا نبی ہوں رسول ہوں. نبوت اور رسالت سے بڑا کوئی عہدہ اور منصب نہیں ہو سکتا ہے. اتنی سی بات ہے جو مسلمانوں کی سمجھ میں نہیں آتی اور کہتے کہ نہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نوری ہے یا پتہ نہیں کون سی مخلوق ہے آپ کا. یہ قرآن کے الفاظ ہیں کہ ہم نے تمہاری ہی جنس سے رسول بھیجا ہے, کسی اور مخلوق سے نہیں بھیجا ہے, نہ فرشتوں میں سے نہ جنات میں سے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک صفت تو یہ بیان کی گئی. دوسری صفت عزیز علیہ ما عنتم, کہا کہ تم اسے آفتیں جا تصور کرتے ہو, یہ نبی اور رسول تو وہ ہے کہ یہ تمہاری تکلیف کو اپنی تکلیف تصور کرتا ہے, تمہاری پریشانی کو اپنی پریشانی سمجھتا ہے. دنیا میں کوئی بھی آفت مصیبت اگر تم پر آتی ہے تو نبی کو تکلیف ہوتی ہے کہ یہ میری امت کے لوگ ہیں, اگرچہ صاحب ایمان نہیں ہے وہ بھی اللہ کے رسول وسلم کے امتی ہیں اور وہ امتی بھائی ہیں ہمارے, اگرچہ وہ ایمانی بھائی نہیں ہے. دنیا میں جہاں بھی کہیں اللہ کے رسول کی بیز رسالت کے بعد سے قیامت تک جہاں کہیں آبادی موجود ہے انسانوں کی, وہ سب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہیں, خاص صاحب ایمان ہو یا نہ ہو. جنہیں ہم امت دعوت کہتے ہیں وہ بھی اللہ کے رسول کی امتی ہیں. لہذا اللہ رب العزت نے فرمایا جس کو ہم نے نبی بنا کر بھیجا ہے وہ تو دنیا و آخرت میں تمہیں تکلیف میں مبتلا ہونا جو دیکھنا نہیں چاہتا ہے, اتنا خیر خواہ ہے تمہارا اور تم سمجھتے ہو کہ یہ ہمارا بدخواہ ہے ہمارا دشمن ہے. کہا عزیز علیہ ما عنتم اور حریص علیکم, حرص شدت کے ساتھ کسی چیز کو چاہنا طلب کرنا, اسے حرص کہا جاتا ہے. اللہ کے رسول کی یہ صفت بیان کی گئی حریص علیکم, شدت کے ساتھ وہ تمہاری خیر خواہی چاہتا ہے بھلائی چاہتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ آخری دم تک خواہش رہی کہ آپ کی امت کے سارے لوگ اسلام میں داخل ہو جائے, کوئی ایک فرد بھی جہنم میں نہ جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمیشہ یہ خواہش رہتی تھی اور اس غم میں آپ بھولے جاتے تھے, پریشان رہتے تھے, راتوں کو جاگ جاگ کر امت کی ہدایت کے لیے دعائیں بھی کیا کرتے تھے. آگے میں آیات ذکر کروں گا, ایک آیت نہیں قرآن میں 15 سے زیادہ ایسی آیات ہیں جن میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس فکر اور خواہش کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ آپ کفار کے غم میں کیے ایمان کیوں نہیں لا رہے ہیں, اور اگر ایمان نہیں لائیں گے تو جہنم کا ایندھن بنیں گے. آپ اس غم میں بھولے جا رہے ہیں, کیوں آپ اپنے آپ کو پریشان کرتے ہیں, کیوں آپ تکلیف اٹھاتے ہیں ان کے غم میں جو ہے. ہدایت کے راستے پر یہ لوگ چلیں گے یا نہیں چلیں گے یہ ہمارا کام ہے. آپ نے اپنا پیغام پہنچا دیا, آپ نے اللہ رب العزت کا دین ان تک پہنچا دیا, اب یہ لوگ ایمان لائیں گے نہیں لائیں گے یہ آپ کے اختیار میں نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے بار بار اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات فرمائی. تو اتنا رحم دل اتنا مشفق نبی اور رسول, اس پر یہ الزام عائد کیا جائے کہ وہ انسانیت کا دشمن ہے یا انسانیت سے اس کو کچھ دشمنی ہے, کس قدر افسوس کی بات ہے. کہا حریص علیکم, دنیا اور آخرت میں وہ تمہارا خیر خواہ ہے, وہ تو یہ چاہتا ہے کہ اسلام میں داخل ہو جاؤ, دنیا میں بھی سزا سے بچ جاؤ گے اور آخرت میں بھی سزا سے بچ جاؤ گے, یہ اس کی خواہش ہے. اور آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ نبی وہ رسول جو کافروں کے سلسلے میں اتنا رحم دل ہو, اتنا مشفق ہو, اتنا مہربان ہو, اہل ایمان کے لیے وہ کتنا رحم دل ہوگا تصور کیا جا سکتا ہے. آگے فرمایا
بالمؤمنین رؤوف الرحیم, اہل ایمان کا ذکر کیا ہے. جس کو ہم نے نبی رسول بنا کر بھیجا ہے یہ اہل ایمان کے ساتھ رؤوف ہے, رحیم ہے. اہل لغت لکھتے ہیں رافت یہ اشد الرحم, رحم دلی کی سپر لیٹو ڈگری ہے, یہ سب سے اونچا درجہ ہے یہ رافت. یہ نبی انتہائی رحم دل ہے اہل ایمان کے ساتھ. جب کفار کے لیے اس کے دل میں اتنی جگہ ہے تو اہل ایمان کے لیے جگہ نہیں, کتنی جگہ ہوگی اس کے دل میں, کتنی گنجائش ہوگی, کتنی شفقت ہوگی. کہا کہ اہل ایمان کے ساتھ رؤوف ہے اور مہربان ہے, رحم دل ہے. مفسرین نے لکھا ہے کہ یہ دو نام رؤوف اور رحیم یہ اللہ تعالی کے ناموں میں سے دو نام ہیں, لیکن اللہ تعالی نے اس آیت میں اپنے نبی کے لیے ان دو ناموں کو ذکر فرمایا ہے. کسی اور نبی کے تعلق سے ان دو ناموں کا تذکرہ نہیں کیا گیا ہے. یہ صفت رافت رحمت اس کی امت کے ساتھ, یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات میں سے. اللہ تعالیٰ نے کسی اور نبی کے تعلق سے یہ دونوں نام ذکر نہیں فرمائے. اتنا رحم دل یہ ہمارا نبی اور رسول ہے جس کو ہمارے لیے نبی بنا کر بھیجا گیا. اور انسانیت سے اسی ہمدردی کی وجہ سے اس نبی کی حالت کیا تھی, کیفیت کیا تھی, آئیے چند آیات میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. اللہ رب العزت کا ارشاد ہے لعلک باخع نفسك الا يكونوا مؤمنین. اللہ رب العزت نے اللہ کے رسول سے فرمایا آپ پریشان تھے, اس غم میں امت کے گھلے جا رہے تھے کہ میں اللہ کا دین کے سامنے پیش کرتا ہوں, اللہ کا پیغام ان کو سناتا ہوں, لیکن ایمان نہیں لا رہے لوگ. لہذا اللہ تعالی نے فرمایا کہ ان کے ایمان نہ لانے پر کیا آپ اپنی جان کو ہلاکت میں ڈال لیں گے؟ اتنی زیادہ فکر کرنے کی کیا ضرورت ہے, اتنا ٹینشن مول لینے کی کیا ضرورت ہے کہ یہ لوگ ایمان نہیں لا رہے ہیں لیکن آپ کی جان کھلی جا رہی ہے, آپ غم میں مبتلا ہیں, پریشان ہوتے کہ یہ لوگ ایمان کیوں نہیں لا رہے. اتنی رحم دلی یہ کفار کے سلسلے میں اللہ کے رسول وسلم کے دل میں تھی, آپ کی شفقت آپ کی محبت تھی ہے. وہ یہ چاہتے تھے کہ میری امت کے سارے لوگ اسلام میں داخل ہو جائیں. اس سے زیادہ اور کیا ہمدردی ہو سکتی ہے یا رحم دلی کا سلوک ثبوت دیا جا سکتا ہے. اور اسی طریقے سے دوسرے مقام پر اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا فلا تذهب نفسك عليهم حسرات ان الله عليم بما يصنعون. اس سے پہلے آیت ہے فان الله يضل من يشاء ويهدي من يشاء, کہ اللہ رب العزت جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے, جسے چاہتا ہے گمراہ کر دیتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پریشان تھے کہ میں دین اسلام ان کے سامنے پیش کرتا ہوں لیکن یہ لوگ ایمان نہیں لا رہے ہیں, آپ غم میں مبتلا تھے. اللہ نے کہا کہ فلا تذهب نفسك عليهم حسرات, ان کفار کے سلسلے میں غم کی وجہ سے کہیں آپ کی جان نہ چلی جائے, آپ کی جان خطرے میں نہ پڑ جائے کہ اتنے زیادہ آپ فکر مند رہے ہیں کفار کے سلسلے میں کہ آپ کی جان ہی خطرے میں پڑ جائے. افسوس اور غم کرتے کرتے ایسا نہیں ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اس حد تک آپ فکر نہ کیجیے, فکر کیجیے, آپ اللہ کا پیغام پہنچاتے رہیے, اللہ کا دین پہنچاتے رہیے, اتنی فکر رکھیے آپ. کہا ان اللہ علیم بما یصنعون. اور اللہ رب العزت نے آگے آیت میں تسلی دی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یقیناً اللہ تعالیٰ جو کچھ یہ لوگ آپ کے خلاف سازشیں کرتے ہیں, آپ کے خلاف کاروائیاں کرتے ہیں, آپ کو تکلیف پہنچاتے ہیں اور اسلام کا پیغام آپ نہیں کرنے دیتے ہیں, ہر طرح سے آپ کو تنگ کرنے کی پریشان کرنے کی یہ لوگ کوشش کرتے ہیں, اس سے آپ نہ گھبرائیے. اللہ رب العزت کے علم میں ان کی ہر بات ہے, ہر حرکت ہر سازش کو اللہ تعالیٰ جانتا ہے. اور اللہ رب العزت اسی حساب سے ان سے
انتقام لے گا یا ان کو سزا دے گا، یہ اللہ رب العزت نے اپنے اختیار میں رکھا ہے. اسی طرح سے ایک اور آیت ہے، اللہ کا ارشاد ہے ولا تحزن علیہم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا کہ آپ کفار کے سلسلے میں رنجیدہ نہ ہو، غمزدہ نہ ہو، یہ ایمان نہیں لا رہے ہیں، نہ لائے، لیکن آپ کو زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو غم میں بھول جانے کی ضرورت نہیں ہے. کہا ولا تکن فی ذاتہم ما یمکرون، اور یہ لوگ جو مکر و فریب کر رہے ہیں آپ کے ساتھ، سازشیں کر رہے ہیں، اس سے بھی آپ تنگ دل نہ ہو. اللہ رب العزت ان کی سازشوں کا پردہ فاش کرے گا، ان کی سازشوں کو، مکاریوں انگاریوں کو ایک دن ناکام کرے گا آگے چل کے. لہذا آپ اتنے زیادہ فکر مند نہ ہو. آگے آیت نے فرمایا وَاصْبِرْ وَمَا صَبْرُكَ إِلَّا بِاللَّهِ، اے نبی تبلیغ دین کی راہ میں جو تکلیف، جو پریشانی آپ کو اٹھانی پڑ رہی ہے، اس پر کیا کیجئے؟ اس پر صبر سے کام لیجئے، اور یہ صبر بھی اللہ تعالیٰ کی توفیق کے بغیر آپ کو حاصل نہیں ہوگا. لہذا اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ توفیق طلب کرتے رہیے. اور اس کے بعد کہا وَلَا تَحْزَنَ عَلَيْهِمْ، ان کے سلسلے میں آپ حد سے زیادہ غم نہ کیجئے، ان کی بہت زیادہ فکر نہ کیجئے. وَلَا تَكُن فِي ذَهْنِكَ مِمَّا يَمْكُرُونَ، اور ان کی جو بھی مکاریاں ہیں، عیاریاں ہیں، اسے آپ تنگ دل نہ ہو، پریشان نہ ہو. یہ ساری آئے، اور اس طرح کی اور بھی آیات. ایک آیت میں وہ فرمایا فَلَعَلَّكَ بَاخِعُ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَٰذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا. اللہ نے کہا کہ کیا آپ، اگر یہ لوگ اس حدیث پر، اس بات پر، قرآن کے سلسلے میں یہ بات کہی گئی کہ اگر آپ کی قوم کے لوگ قرآن پر ایمان نہیں لا رہے ہیں، تو کیا آپ اپنی جان کو ہلاکت میں ڈال لیں گے افسوس کرتے ہوئے؟ اتنا زیادہ فکر مند ہونے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے. اس آیت میں اللہ رب العزت نے قرآن کو حدیث کہا ہے. حدیث کے معنی بات کے یا نئی بات کے ہوتے ہیں، اور اسی لیے اہل سنت والجماعت کے جو صفاتی نام ہیں، ان میں سے ایک اہم صفاتی نام اہل حدیث یا اہل الحدیث ہے. اہل الحدیث کا مطلب ہوتا ہے جو قرآن اور سنت پر عمل کرنے والے لوگ. اہل سنت والجماعت کے بہت سارے صفاتی نام ہیں، ان میں سے ایک اہل الحدیث بھی. قرآن پر اگر یہ لوگ ایمان نہیں لا رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے نبی سے کہا کہ آپ کو ان کے سلسلے میں اتنی فکر ہو کہ آپ اپنی جان ہلاکت میں ڈال لیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب، آخری دم تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ خواہش رہی کہ ایمان لے آئے، لیکن ایمان نہیں لا سکے، اس لیے کہ اللہ رب العزت نے ان کے لیے ہدایت نہیں لکھی تھی. فرمایا انک لا تهدی من احببت ولکن اللہ یهدی من یشاء، آخری دم تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ خواہش رہی کہ آپ میرے کان ہی میں کلمہ پڑھ لیں، اللہ تعالیٰ کی ہاں میں یہ کہہ سکوں گا کہ ہاں آپ نے کلمہ پڑھا ہے. لیکن سرداران قریش موجود تھے اس وقت، قوم کی آر کی وجہ سے کہ لوگ کہیں گے کہ ابو طالب آخری وقت میں اپنے دین سے مرتد ہو گیا، اس آر کی وجہ سے وہ ایمان نہیں لائے، دنیا سے چلے گئے. نبی کتنا فکر مند تھا، لیکن اللہ نے کہا ہدایت دینا یہ آپ کے اختیار میں نہیں، رہنمائی کرنا تو یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ یہ سیدھا راستہ ہے، یہ ٹیڑھا راستہ ہے، یہ صراط مستقیم ہے، یہ شیطان کا راستہ ہے، یہ تو آپ کی ذمہ داری ہے، لیکن اس سیدھے راستے پر کون چلے گا، کون نہیں چلے گا، کون رحمان کا راستہ اختیار کرے گا، کون شیطان کا راستہ اختیار کرے گا، یہ اختیار ہم نے آپ کو نہیں دیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ اختیار نہیں دیا گیا تھا کہ آپ جسے چاہیں رائے راست پہ لگا دیں، جسے چاہیں اس کو ہدایت مل جائے، ورنہ آپ کے چچا کو ہدایت مل جاتی اور وہ مسلمان ہو جاتے. نہیں ہو سکا. لیکن حیرت ہوتی ہے مسلمانوں پر، ان کے عقیدے پر. مسلمان یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مختار کل ہیں،
اس کائنات کے سارے اختیارات اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو سونپ دیے. آپ جو چاہیں تصرف کر سکتے ہیں, جسے چاہیں ہدایت دے سکتے ہیں, جسے چاہیں گمراہ کر سکتے ہیں. یہ مسلمانوں کا یہ اعتقاد اور یہ عقیدہ ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ اپنی خواہش کے مطابق اپنے چچا کو اسلام میں داخل نہیں کر سکتے. اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے ہدایت نہیں لکھی ہے, اس لیے ان کو ہدایت نہیں ملے گی. آپ جتنا چاہیں. تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ ہمارا نبی اور ہمارا رسول کتنا رحم دل ہے, مشفق ہے اپنوں کے لیے بھی, اور جو اس پر ایمان نہیں لائے ان کے لیے بھی اس کے دل میں کتنی ہمدردی تھی, کتنی گنجائش تھی, کتنی شفقت تھی, کہ دن رات وہ اس سلسلے میں فکر مند رہتا تھا کہ کسی بھی طریقے سے میری امت کا ایک بھی فرد جہنم میں نہ جائے. یہ ہمارے نبی کی خواہش تھی. ایک تو یہ مسئلہ. دوسرا مسئلہ آج کا یہ ہے کہ آج شعبان کی 13 تاریخ ہو چکی ہے اور اتوار کے دن شعبان کی 15 تاریخ ہوگی. یہ شعبان کا مہینہ گزر رہا ہے. مسلمانوں میں اس مہینے کے تعلق سے یا اس سے پہلے جو مہینے گزرے ہیں یا اس کے بعد کچھ مہینے آئیں گے, ہر مہینے میں کچھ نہ کچھ ایسی چیزیں مسلمانوں نے اپنی طرف سے نکالی ہوئی ہیں, ایجاد کی ہوئی ہیں, جو ان کو نہیں کرنی چاہیے. جو کام نہیں کرنے چاہیے وہ تو ہم کرتے ہیں, اور جو کام کرنے چاہیے وہ ہم نہیں کرتے ہیں. یہ بالعموم اکثر مسلمانوں کی پریشانی کہ ہمیں کیا کرنا ہے وہ ہمیں پتا ہی نہیں, اور جو نہیں کرنا ہے اس میں ہم بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں. خوب شور شرابہ ہوتا ہے, ہنگامہ ہوتا ہے. آج کل سوشل میڈیا کا زمانہ ہے, واٹس ایپ ہے, فیس بک ہے, ہنگامہ مچا ہوا ہے. 15 شعبان آنے والی, 15 شعبان میں ہم کرتے کیا ہیں؟ آئیے کچھ مثالیں آپ کے گوشے کو گزار کر دوں. کرتے کیا ہیں 15 شعبان کو؟ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ دن میں روزہ رکھنا, 15 تاریخ کو روزہ رکھنا اور اس کی رات میں عبادت کرنا جاگ کر, یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے یا آپ کا طریقہ ہے؟ یاد رہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی صحیح حدیث کے ساتھ یہ ثابت نہیں ہے کہ آپ نے خصوصیت کے ساتھ 15 شعبان کا روزہ رکھا ہے, یا خصوصیت کے ساتھ آپ نے 15 شعبان کو اٹھ کر تہجد کی نماز پڑھی ہے, رات کو نفلی نماز پڑھی ہے, یا خصوصیت کے ساتھ عبادت کی. ضعیف, انتہائی ضعیف اور گھڑی ہوئی روایات ہے جو قابل اعتبار نہیں ہے. ایک تو یہ مسئلہ ہے کہ نہ روزہ مشروع ہے نہ رات کو جاگنا مشروع ہے, اور جو لوگ جاگتے ہیں وہ کرتے کیا ہیں؟ جاگ کر جو جاگ کر لوگ ہمارے نوجوانوں کو اللہ تعالیٰ ہدایت عطا فرمائے, یہ بائک, موٹر سائیکل اور اس طرح کی دوسری چیزیں لے کر کیا ہے؟ اسٹنٹ کرتے ہیں, اپنی جان بھی خطرے میں ڈالتے ہیں, دوسروں کی جان بھی خطرے میں چلے ڈالتے ہیں, اور اتنا ہی نہیں بلکہ حکومت کی پہرے داری بھی یہ سب کچھ ہوتا ہے. حکومت پہرا بھی لگاتی ہے, حکومت کی طرف سے بھی اعلان آتا ہے میں مساجد کے لیے کہ آپ بھی گزارش کریں نوجوانوں سے کہ یہ نوجوان, اس سے بہتر تو یہ کہ آرام سے سوئے بجائے اس کے کہ دوسروں کی جان یا اپنی جان خطرے میں ڈالے, مبتلا کرے لوگوں کو. کس قدر افسوس کی بات ہے کہ ہم رات بھر اٹھ کر دوسرے لوگوں کو تکلیف پہنچائے پہنچائیں, پریشان کریں. اسلام اس کی اجازت دیتا ہے کسی کی جان لے لے؟ نہ, اسلام میں اس کی اجازت ہے قطعاً اجازت نہیں. ہمارے نوجوانوں کو توبہ کر لینی چاہیے. اور اٹھ کر کیا کرتے ہیں؟ قبرستان کی لوگ زیارت کرتے ہیں, قبرستانوں میں جاتے ہیں, بھیڑ لگی رہتی ہے, قبرستان کی زیارت کرتے ہیں. زیارت کرنے کے ساتھ ساتھ قبرستانوں میں کچھ لوگ ہیں موم بتیاں لے کے آتے ہیں, اگر بتیاں لے کر آتے ہیں اور چراغا کرتے ہیں, روشنی کرتے ہیں. سوال یہ ہے کہ کیا ہمارے نبی اور رسول سے 15 شعبان کی رات میں قبروں کی زیارت کرنا ثابت ہے؟ آپ نے کی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا عام فرمان ہے, عام حکم ہے
انی نہایتکم من زیارت القبور فزوروها، میں نے قبروں کی زیارت سے ابتدائے اسلام میں آپ نے منع کر دیا تھا، جب مسلمانوں کا عقیدہ کمزور تھا آپ نے منع فرما دیا کہ جائیں گے تو یہ قبر والوں سے مانگیں گے، روئیں گے، گر گرائیں گے، اس لیے آپ نے منع کر دیا کہ نہیں زیارت نہیں کرنی ہے. لیکن جب عقیدہ پختہ ہو گیا تو اجازت دے دی گئی. اجازت کا مقصد کیا ہے؟ آگے مقصد بھی بیان فرما دیا، فإنها تذکر الآخرة، قبرستان کی زیارت کرنے سے آخرت کی یاد تازہ ہوتی ہے کہ ہمیں بھی ایک دن یہی آنا ہے. یہ جھاڑ جھنکڑ ہے، ویران جگہ ہے، وحشت ہے، خوف ہے، ہیبت ہے، ایسی جگہ ہم کو بھی آنا ہے. لیکن افسوس کی بات ہے، ہم آج شراب جلائیں، موم بتی جلائیں، اگر بتی جلائیں، ٹیوب لائٹ بھی جلائے قبرستان میں، تو قبرستان میں وہ ہیبت وہ خوف رہے گا جو مقصد ہے ہمارے اسلام کا؟ قطعاً شراب جلانے کی اجازت نہیں، موم بتی جلانے کی اجازت نہیں ہے. یہ چراغ، موم بتی، روشنی یا آگ، میں نے اس سے پہلے بھی کہا تھا کہ ہماری شریعت میں اللہ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے روشنی کو استعمال کرنا یا آگ کو اللہ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے استعمال کرنے ہماری شریعت میں جائز و درست نہیں ہے. یہ کہاں سے آئی ہے یہ چیز؟ ایرانی رافضیوں سے آئی ہے، شیعوں سے یہ چیز آئی ہے. ہارون رشید نے بنو عباس کی حکومت انہیں کے کندھوں پر قائم ہوئی، چونکہ بڑے بڑے وزیر تھے اس کی حکومت میں. ہارون رشید جب حج کے لیے گیا، ایک رافضی نے ایک مشورہ دیا اس کو کہ آپ خانہ کعبہ میں بہت بڑی ایک انگیٹھی بنوا دیجئے اور اس انگیٹھی میں خوشبو والی لکڑی ڈلوا دیجئے، ہمیشہ وہ جلا کرے گی اور یہ اتنا ثواب کا کام ہوگا کہ آپ پہلے شخص ہوں گے کہ اتنے بڑے اجر کا کام کریں گے، آپ سے پہلے کسی نے یہ کام نہیں کیا ہے. اس انگیٹھی بنوانے کا مشورہ کیا تھا؟ مشورہ اس لیے تھا تاکہ یہ آگ کی عبادت ہو، حرم کے اندر، خانہ کعبہ کے اندر آگ کی عبادت کی جائے، اس کو مقدس تصور کیا جائے. جیسے ہم مسجدوں میں خاص طور سے اسپیشل چراغ جلتا ہے، اسپیشل لائٹیں لائی جاتی ہیں باہر سے مسجدوں پر لگائی جاتی ہیں. کہا اس مقصد کی ہارون رشید نے قسم کھائی، کہا کہ میں بغداد پہنچنے دیجئے، میں تم کو دیکھوں گا کہ تمہارے مقصد کیا ہے. بغداد پہنچنے کے بعد اس نے سارے لوگوں کا صفایا کیا، جو اسلام کے اندر آگ کی یا چراغ کی یا روشنی کی پرستش کروانا چاہیے. لیکن ہمیں کیا ہو گیا ہے؟ ہمیں کیا ہو گیا ہے؟ یہ غیر مسلموں سے یہ چیز آئی. ہمارے ہندوستان میں کچھ دین ہے، وہ لوگ دیوالی کے موقع سے اس کو عبادت کے طور پہ استعمال کرتے ہیں، لیکن ہم اپنی ماشاءاللہ مسجدوں میں یہ کام استعمال کرتے ہیں. ہمارے اسلام کے اندر اس کی قطعاً گنجائش اور اجازت نہیں ہے. اور مسلمانوں کی کچ فہمی کہیے، 15 شعبان کی رات کو کہتے ہیں کہ شب قدر ہے. ہم زمانے سے سنتے آئے ہیں، علماء کرام ہم کو بتاتے ہیں کہ شب قدر کب ہوتی ہے، یہ رمضان میں ہوتی ہے. سال میں ایک ہی رات ہے جو رمضان میں ہوتی ہے، آپ نے اس کو کہاں کر دیا ہے؟ آپ نے اس کو شعبان میں کر دیا، شعبان میں شب قدر ہوتی ہے. کس قدر افسوس کی بات ہے. اور اس رات میں کیا ہوتا ہے؟ آتش بازی بھی ہوتی ہے. آتش بازی کا کیا مقصد ہے؟ یہ لوگ خوشی کے موقع سے استعمال کرتے ہیں. خوشی ہوتی ہے، کوئی تقریب ہوتی ہے، اس میں لوگ استعمال کرتے ہیں. ہمیں کس چیز کی خوشی ہے اس موقع سے، آپ بتا سکتے ہیں؟ کوئی بتائے گا آتش بازی کیوں کی جاتی ہے؟ خوشی رافضیوں کے یہاں ہے، ان کے جو امام غائب امام مہدی ہے، 15 شعبان کو ان کی ولادت ہے، پیدائش ہے، اور 15 شعبان ہی کو ان کا ظہور بھی ہوگا. کہیں سرنگ میں ہے، نکلیں گے 15 شعبان، اور پیدائش ان کی 15 شعبان کو ہو چکی ہے. اگر رافضی لوگ اپنے امام کی پیدائش کے خوشی میں آتش بازی کریں تو ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. لیکن سنی کس لیے یہ کام کرتے ہیں؟ سنیوں کو اس کی کیسے اجازت ہو سکتی ہے؟ اور یہ آتش بازی کی کتنے نقصانات، دینی نقصانات، شرعی نقصانات، اجتماعی نقصانات اور انفرادی نقصانات،
کتنے نقصانات ہیں آپ جانتے ہیں. دوسرے مذاہب میں ایک تقریب بنائی جاتی ہے آتش بازی کے تعلق سے, حکومت اعلان کرتی ہے کہ اس سے کتنے نقصانات ہوئے, اخبارات میں رپورٹیں آتی رہتی ہیں. کیا اسلام اس کی اجازت دے سکتا ہے کہ اس رات میں آتش بازی کی جائے, پٹاخے چھوڑے جائیں, اور ہم کیا کرتے ہیں حلوہ پکا کر کھایا جاتا ہے. اسپیشل ڈش جو اس تقریب کی ہے وہ کیا ہے؟ حلوہ ہے. ہر تقریب کی ہم نے ایک اسپیشل ڈش بنائی ہوئی ہے. رجب کا مہینہ گزرا تھا, اس میں ایک تقریب ایک اسپیشل ڈش تھی, وہ کوڑے تھے, اور ہم نے اس مہینے میں حلوہ اسپیشل ڈش ہے. لوگوں سے پوچھا جاتا ہے کہ یہ حلوہ خصوصیت کے ساتھ کیوں آپ بناتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت شہید ہوئے تھے تو آپ نے حلوہ کھایا تھا. آپ تکلیف تھی, آپ اور کوئی چیز نہیں کھا سکتے تھے, اس لیے حلوہ کھایا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. پہلے تو یہ سوال ہے کہ اللہ کے رسول کے دانت کب شہید ہوئے تھے؟ شعبان کے مہینے میں ہوئے تھے یا شوال کے مہینے میں ہوئے تھے؟ رمضان کے بعد جو مہینہ آنے والا ہے اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت شہید ہوئے تھے, اور حلوہ کب کھا رہے ہیں؟ ایک مہینہ, ہاں, یا ڈیڑھ مہینہ پہلے ہی حلوہ کھا کے بیٹھ جائیں. یہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. کوئی مناسبت نہیں, کوئی مطابقت نہیں, بے سروپا باتیں یہ ہمارے سماج اور معاشرے میں موجود ہیں کہ اللہ کے رسول کے دانت شہید ہوئے تھے اس لیے ہم کھاتے ہیں. اور دوسرا سوال یہ ہے, اللہ کے رسول کے حلوہ کھانے کی سنت ہمیں اچھی لگتی ہے, حلوے سے مزہ آتا ہے, منہ کا ذائقہ تبدیل ہوتا ہے. آپ کو یہ معلوم ہے کہ اللہ کے رسول شعبان کے مہینے میں کثرت سے روزے رکھتے تھے. کثرت سے روزے رکھنے والی سنت تو ہمارے عمل کے لیے نہیں ہے, بس حلوہ کھانے کے لیے اللہ کے رسول کی سنت میں عمل کرنا ہے. کس قدر افسوس کی بات ہے. اور ہم شعبان میں کیا کرتے ہیں, اس مہینے میں کیا کرتے ہیں؟ کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ مرنے والوں کی روحیں حاضر ہوتی ہیں گھروں کے اندر, اور اس روح کو جو کھانا پسند تھا وہ کھانا بس تیار کیا جاتا ہے. بریانی, قورمہ, ہر شخص کی اپنی ایک پسند ہوتی ہے. مرنے والے کو جو کھانا پسند تھا وہ کھانا تیار کر کے فاتحہ ہے جو بھی کچھ دیا جاتا ہے, اور یہ تصور کیا جاتا ہے کہ روحیں آتے ہیں. یہ اسلامی عقیدہ تو نہیں ہے کہ روحیں آتی ہیں, یہ غیر اسلامی عقیدہ ہے, ہندو مذہب کا عقیدہ ہے, دوسرے ادیان و مذاہب میں ہے. ہمارے اسلام میں تو جو روح چلی جاتی ہے اس کے دو مقام ہیں, اچھی روحوں کے لیے لین ہے اور بری روحوں کے لیے سجین ہے. وہاں سے کوئی آدمی اس دنیا میں یہ حلوہ پراٹھا کھانے کے لیے آنے والا نہیں, یہ قورمہ کھانے کے لیے آنے والا نہیں. اللہ کی طرف سے کسی کو پرمیشن نہیں, اور جنہیں جنت کی نعمتیں میسر ہو تو آپ کا یہ دانت توڑنے والا حلوہ کھانے آئیں گے وہاں سے لوگ آپ کو. اس قدر الٹے سیدھے کام ہم اس مہینے میں کرتے ہیں. اس طرح کی اور نہ جانے کتنی خرافات ہیں جو اس مہینے میں اس نام سے کی جاتی. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہمیں کرنا کیا ہے اس مہینے میں, کرنے کا اصل کام کیا ہے, سنت رسول اور اسوہ رسول کیا ہے. میں صرف ایک حدیث آپ کو سنا دیتا ہوں. اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ کثرت سے اس مہینے میں روزے رکھ رہے ہیں, رمضان کے علاوہ اس مہینے میں کثرت سے نفلی روزے رکھ رہے ہیں. ان کو فکر ہوئی, انہوں نے پوچھا اللہ کے رسول وجہ کیا ہے, کیوں آپ کثرت سے روزے رکھتے ہیں اس مہینے میں جبکہ دوسرے مہینوں میں نہیں رکھتے ہیں رمضان کے علاوہ؟ اللہ کے رسول نے وجہ بیان فرمائی, کہا ذالک شہر یفصل الناس عنہ بین رجب و رمضان, کہا کہ یہ وہ مہینہ ہے جس میں لوگ غفلت رکھتے ہیں, اللہ کی عبادت کی فکر ان کو نہیں ہوتی ہے, اس لیے کہ اس سے پہلے جو مہینہ ہے رجب کا ادب و احترام کا مہینہ ہے, لوگ گناہوں سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں. اگرچہ ہمیں ہوش نہیں ہے کہ رجب کا مہینہ کب تھا اور اس کو کیسے گزارنا ہے, لیکن جن کو دین کی سمجھ ہے, دین کی فکر ہے, آخرت کی فکر ہے, وہ سمجھتے ہیں کہ اس سے پہلے والا مہینہ حرمت کا مہینہ تھا, گناہوں سے خصوصیت کے ساتھ اضطراب کرتے ہیں لوگ.
और कहा रमजान का महीना इसके बाद आने वाला है, रमजान भर इबादत करते हैं, शौक होता है रोजे भी रखते हैं। और अल्लाह ताला हमारे उन मुसलमान भाइयों को हिदायत फरमाए जो रमजान में भी कोई बहाना तलाश कर लेते हैं, इलाज की बोतल या शीशी या डॉक्टर का दरवाजा वहां नजर आएंगे ताकि रोजा ना रखना पड़े, ताकि सेहत कमजोर ना हो जाए। हम रोजा नहीं रखते, वो सारे नौजवान और जो नौजवान नहीं है वो भी रमजान में रोजा नहीं रखते हैं जिनके पास कोई उज्र मौजूद नहीं। लेकिन कहा कि इस महीने में लोग गफलत बरतते हैं, मैं इबादत के साथ ये महीना गुजारना चाहता हूं, रोजा अजीम इबादत है। और कहा क्यों, इसकी वजह क्या है? कहा कि हुआ शाहरुन तुरफाउ फीहि अल-आमालु इला रब्बिल आलमीन, ये वो महीना है जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में बंदों के आमाल पेश किए जाते हैं। वो नबी वो रसूल जिसके अगले और पिछली गलतियां अल्लाह ताला ने माफ फरमा दी हो, उसको इतनी फिक्र लाहिक हो कि अल्लाह की बारगाह में उसकी आमाल जाए तो वो रोजे की हालत में हो। लेकिन हमें क्या हो गया, हम तो सुबह से शाम तक कितनी गलतियां करते हैं, हमें फिक्र ही नहीं है कि हमारे आमाल भी अल्लाह की बारगाह में जा रहे हैं। हमें किस हालत में होना चाहिए, किस कैफियत में होना चाहिए, अल्लाह का कितना डर और खौफ हमारे दिलों में होना चाहिए। और ये आमाल की पेशी 24 घंटे में दो दफा होती है, इसी तरीके से हफ्ते में दो दफा होती है पीर और जुमेरात को। ये सालाना पेशी है हमारे आमाल की, ये सुन्नत रसूल है कि हम कसरत से इस महीने में रोजे रखें। अगर ज्यादा नहीं रख सकते, तीन रखें, चार रखें, पांच रखें, इतने नहीं रख सकते, पीर और जुमेरात का रोजा रख ले ये भी नहीं रख सकते, 13, 14, 15 अय्याम 20 हैं इनके रोजे रखें। लेकिन हमने आसानी के लिए एक रोजा पकड़ा हुआ है और वो रोजा है जिसका कोई प्रूफ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नहीं है। इसलिए मेरी गुजारिश है आप लोगों से कि जो आने वाले अय्याम हैं उनको अल्लाह रब्बुल इज्जत की इबादत में गुजारें, इस एहसास के साथ गुजारे कि अल्लाह ताला की बारगाह में आपका मुकम्मल रिकॉर्ड पेश किया जा रहा है और उसी रिकॉर्ड के मुताबिक आपके साथ कार्रवाई भी होगी अल्लाह ताला की। इसलिए ज्यादा से ज्यादा इबादत करने की कोशिश करें, तौबा और इस्तिग़फ़ार की जरूरत है। अल्लाह ताला से दुआ है कि जो सही बातें हमने सुनी है उन पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वा खुदा वारे मुहम्मदुल्लाह रब्बिल आलमीन।